बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाज़रीन इकराम, मुस्लिमत उम्मा आज गमो गुस्से में है। वो शदीद तरीन गमो गुस्से में है। और भला गमो गुस्से में हो क्यों नहीं? क्योंकि हमारे सबसे मुकद्दस तरीन किताब को स्वीडन में जिस तरीके से यानी बेहुरमती की गई, मेरे मुंह पर वो अल्फाज ही नहीं आ रही कि मेरे सबसे मुकद्दस तरीन किताब को आग लगा दी गई। लेकिन जिस तरीके से मुस्लिमत उम्मा की जानिब से रिएक्शन आ रहा है और जिस तरीके से मुजम्मत किया जा रहा है, यकीनन इसकी सजा उनको भुगतनी पड़ेगी। आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूं कि आखिर क्यों स्वीडन ने तुर्की एम्बेसी के सामने ये हरबा इस्तेमाल किया, ये नाकाबिले बर्दाश्त अमल किया, ये बेकार तरीन अमल किया, जिस तरीके से मुसलमानों को ठेस पहुंचाया। इस अमल से वो क्या हासिल करना चाहते और ये किन लोगों ने किया। और फिर मैं आपको यह भी बताऊंगा कि 2023 में जो तुर्की का आलमी एक मुआहदा था, उस मुआहदे का उससे क्या ताल्लुक है, क्योंकि वो यूरोप के चंगुल से आजाद होने वाला है। और बेसिकली इस मामले का ताल्लुक किस वजह से है, क्यों किया गया, इसके तफसीलात मैं आपको फराहम करूंगा। लेकिन उससे कबल जरा मैं आपको बैकग्राउंड, सिर्फ मैं अपनी एक अदना सा मुसलमान हूं, मैं अपने तासुरात आपके सामने रखूं कि यार कैसे हो सकता है कि एक मुल्क के जो शहरी हों वो इस तरीके से किसी दूसरे मजहब से ताल्लुक रखने वाले उनकी मुकद्दस किताब को नजर आतिश करे। क्या कोई मुसलमान अगर ये अमल किया होता तो आज दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द कहलाया जाता। किसी मुसलमान ने ये अमल किया होता तो आज दुनिया में उसका नाम रुसवाई से लिया जाता। लेकिन आज तमाम वो लिबरल तबका जो कि मुसलमान की एक छोटी सी और मामूली सी गलती पर भी वावेला मचाते हैं, वो खामोश नजर आते हैं। वो मुस्लिम उम्मा भी मौजूद हैं, वो पूरी दुनिया में मौजूद है, अमेरिका खामोश है। और इमरान खान जिस तरफ इशारा किया करते थे कि जो खास तौर पर आप हमारी फीलिंग्स को नहीं जानते, कि जो खास तौर पर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके लिए, हमारे मुकद्दस किताब के लिए जो फीलिंग्स है, शायद उस फीलिंग से वो नाआशना थे। और नाआशना अगर ना भी हो तो इमरान खान ने यूएन के असेंबली में खड़े होकर उनको बता दिया था कि हमारे लिए ये चीजें क्या मानी रखती है। अब मैं डिटेल से इस पे बात करना चाह रहा हूं आपसे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको जरा ये बैकग्राउंड आपको बताता चलूं। खास तौर पर तुर्की ने स्वीडन में एक एहतजाजी मुजाहरे के दौरान मुसलमानों की मुकद्दस किताब कुरान पाक के नुस्खे को नजर आतिश करने के वाक़े पर सख्त तनकीद की है और इसे काबिले नफरत फ़ैल करार दिया है। अब उस पर आते हैं कि किन किन ममालिक ने इसकी मजम्मत की। लेकिन ये वाक़े कैसे पेश आया, इसका जरा बैकग्राउंड में आपको बताता चलूं। स्वीडन नेटो के फौजी इत्तेहाद में शामिल होना चाहता है। बेसिकली मसला क्या है? मसला यह है कि स्वीडन जो है वो नेटो में जो फौजी इत्तेहाद है इसमें शामिल होना चाहते हैं। अच्छा, उसमें तुर्की भी शामिल है। जब तुर्की शामिल है तो तुर्की ने, यानी इसका ये मतलब है कि अगर नेटो में से जिस मेंबर ने भी अगर मुखालफत कर दी तो फिर उनको शामिल नहीं किया जाएगा। तुर्की ने स्वीडन की मुखालफत की कि वो इसमें शामिल नहीं होगा, और शामिल ना होने की क्या वजूहात है वो मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन बेसिक वजह ये बनी। अच्छा, नेटो कारकुन होने की वजह से वो किसी दूसरे मुल्क के इस इत्तेहाद में शामिल होने पर एतराज कर सकता है और इसे रोक सकता है। रूस यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद स्वीडन और फिनलैंड ने नेटो की रुकनियत के लिए दरखास्त दी थी। इसी वजह से स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में दाएं बाजू के कारकुन तुर्की के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं, तो वहां पर इसके हवाले से वो एहतजाज कर रहे थे। इन मुजाहिरों के दौरान इंतहाई दाएं बाजू की स्ट्रीम क्रेस पार्टी, ये स्ट्रीम क्रेस पार्टी है जो कि डेनमार्क की ये फाउंडेड एक पार्टी है, इसके रहनुमा है रासमस इनका नाम है, रासमस पालुडान। इसने स्नेचर यानी मंगल के रोज स्टॉकहोम में तुर्की की सफारत खाने के बाहर कुरान मजीद का एक नुस्खा आतिश कर दिया। इस शख्स ने गुज़िश्ता साल भी रैलियां निकाली थी जिसमें उन्होंने कुरान जलाने की धमकी दी थी, जिसके बाद मुजाहरे शुरू हो गए थे। अच्छा, ये वो शख्स है, ये वो बदतरीन, खबीस तरीन, गलीज तरीन शख्स है जिसने ये हरकत की। इसने पिछले साल भी धमकियां दी थी कि मैं ये काम करूंगा, और आज दुनिया के सामने उनने कर दिखाया है। लेकिन दुनिया की नजर में मुसलमान ही दहशतगर्द है। ऐसे बेवकूफ, ऐसे खंजीर लोगों से हमारा वास्ता है। स्वीडन के वजीर आजम अल्फ क्रिस्टन ने भी इस वाक़े की मजम्मत की। वज़ीर आज़म ने तो मजम्मत कर दी है। इनका कहना था कि इज़हार राय की आज़ादी जमहूरियत का बुनियादी हिस्सा है, लेकिन जो कानूनी
بے ضروری نہیں وہ مناسب بھی ہو. بہت سے لوگوں کے لیے مقدس کتابوں کو جلانا انتہائی بے حرمتی نہیں. یہ جس طریقے سے جو کام کیا گیا یہ شخص تو میری نظر میں اب جو بھی وہاں پر جائے گا یعنی مسلمان ہوگا اور اس کے دل میں ذرا برابر ایمان ہوگا تو اس کو جوڑے گا تو نہیں, کیونکہ ہر مسلمان کو, یار کمزور درجے کے مسلمان کو بھی اتنی تکلیف ہوتی ہے, اور اس واقعے سے ظاہر سی بات ہے وہ تکلیف وہ مناظر میں آپ کو نہیں دکھا سکتا کہ جس طریقے سے اس خبیث نے وہ یہ حرکت کی ہے. اچھا, سویڈن کے وزیر خارجہ انہوں نے بھی اس واقعے کو ہولناک قرار دیا. انہوں نے ٹویٹر پر لکھا کہ سویڈن میں اظہار رائے کی آزادی ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہاں کی حکومت یا مظاہرے میں اظہار خیال کی حمایت کرے. اسٹاک ہوم میں ترکی کی حمایت اور مخالفت میں الگ الگ احتجاجی مظاہرے کیے گئے. گزشتہ ہفتے اسٹاک ہوم میں مظاہرین نے صدر اردگان کا پتلا ایک لیمپ پوسٹ پر لٹکایا, جس پر سویڈن کے وزیر اعظم نے کہا کہ یہ سویڈن کے نیٹو درخواست کو سبوتاژ کرنے کی کوشش تھی. اچھا, ترکی اور سویڈن کے مابین تنازع کیا ہے؟ بیسیکلی ان دونوں کے مابین تنازع کیا ہے وہ ذرا سنیے گا. یہ ویسے خیال کیا جا رہا ہے کہ سویڈن کے وزیر دفاع کے دورہ ترکی سے یہ ظاہر ہوگا کہ ترکی سویڈن کے نیٹو میں شمولیت کا مخالف نہیں ہے. تاہم گزشتہ سال ترکی نے سویڈن اور فن لینڈ کے نیٹو میں شمولیت کی درخواست کی مخالفت کی تھی. اس کے بعد انہوں نے دونوں ممالک کو نیٹو میں شامل کرنے سے روکنے کے لیے گزشتہ سال ہی اپنا ویٹو ہٹا دیا تھا. ترکی کا کہنا ہے کہ یہ دونوں ناردک ممالک مسلح کرد گروپوں جیسے سویڈن اور ترکی پی کے کردش ورکرز پارٹی کی حمایت بند کر دے اور ترکی پر کچھ ہتھیاروں کے فروخت پر پابندی اٹھا لے. یعنی جو ترک اور کردش کا معاملہ چل رہا ہے وہ ان کی حمایت کر رہی ہے. یہ سویڈن اور فن لینڈ کردش جو وہاں پر ایک قوم ہے جو ترکیوں کے ساتھ اس وقت لڑ رہی ہے, وہ ان کی یعنی حمایت کرنا بند کر دے تو ہم یہاں پر ان کو اجازت دے دیں گے اور کچھ ہتھیاروں سے وہ پابندی اٹھا لے. ترکی کا کہنا ہے کہ سویڈن نے اس گروہ کے کچھ ارکان کو پناہ دی ہے, اگرچہ سویڈن ان الزامات کی تردید کرتا رہا. تو یہ بیسک مسئلہ ہے. اچھا, یورپ میں اسلاموفوبیا, نسل پرستی اور امتیازی سلوک خطرناک حد تک پہنچ چکا ہے. یہ صرف یعنی امریکہ اس جیسے کنٹریز کی بات نہیں ہے, گلف کی بات نہیں ہے, یا یورپ میں خاص طور پر جو یہ تنازعات ہیں, یہ مذہب کو ٹارگٹ کرنا, مسلمانوں کے دلوں کے ساتھ کھیلنا. ان کو 9/11 کا واقعہ ہوا تھا, 9/11 کا واقعہ پاکستان سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا, لیکن اس کے بعد سے جو یہاں پر کیا گیا پاکستان کے ساتھ, اس کے بعد لوگوں نے ہتھیار اٹھانا شروع کیے تھے جب وہ یہاں پر آئے تھے. حالانکہ دہشت گردی نہیں تھی. مسلمان نے ابھی کچھ نہیں کیا. مسلمان کی مذہب کو, مسلمان کی دین کو, مسلمان کی عزت کو یہاں پر نشانہ بنایا گیا. اور جب مسلمان کی عزت, ان کی دین, ان کی سب سے مقدس ترین کتاب کو نشانہ بنایا جائے گا تو ڈیفینیٹلی اس کا ریئیکشن آئے گا, اور وہ ریئیکشن جو ہے وہ بڑا خطرناک بھی ہو سکتا ہے. پھر لوگ بڑا واویلا کریں گے کہ دیکھو دہشت گرد نے مار دیا ایک شخص کو, دیکھو یہ فلاں نے یہ کر دیا, حالانکہ اپنے عمل کو نہیں دیکھتے. ہر ایکشن کا ایک ریئیکشن ہوتا ہے, یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا, اور اس کا ریئیکشن تو آئے گا. تو یورپ میں خاص طور پر یہ معاملات جو ہے وہ بڑے خطرناک حد تک پھیل چکے ہیں. اس کی روک تھام ہونی چاہیے. تمام مسلم ممالک نے خاص طور پر اس چیز پر خاصی برہمی کا اظہار کیا, اور نہ صرف برہمی کا اظہار کیا بلکہ قابل مذمت, اس میں عمران خان بھی شامل ہے, دنیا یعنی تمام مسلم امہ کی جو لیڈرز ہیں اس وقت کے وزرائے اعظم ہیں, صدور ہے, ان سب نے مذمت کی ہے. اور اس کے خاص طور پر احتجاج ہونا چاہیے سویڈن کے خلاف. ان کو ڈسون کرنا چاہیے, اگر ڈسون نہیں کرتے اس شخص کو گرفتار کرنا چاہیے. ان کو قابل ایسی سزا دینی چاہیے کہ وہ مثال رہے. ورنہ پھر مجھے لگ رہا ہے کہ جس طریقے سے ایک شخص کے ساتھ ہوا تھا پہلے فرانس میں, جس نے خاکے بنائے تھے, اور اس کا جو انجام تھا شاید وہی انجام ہوگا. یا پھر جو چوریوں سے وار کیے گئے تھے, اس شخص کو یاد کیجئے گا. میں نام نہیں لینا چاہ رہا یہاں پر, میں کسی کو تشدد پر اکسا نہیں رہا, لیکن یہ جو عمل کیا گیا ہے اس کا قانونی طور پر, پہلے تو قانونی طور پر اس کا سزا ہونی چاہیے. اگر نہ ہوئی تو پھر ایکشن تو ڈیفینیٹلی ہوگا, اور ایسا مجاہد ہم نے بڑے دیکھے ہیں اور آئیں گے. اور انشاءاللہ جب تک لوگوں کے سینوں میں قرآن زندہ ہے, آپ قرآن کو تو مٹا نہیں سکتے, چاہے آپ جو مرضی کرتے رہے. بہرحال ایک افسوسناک واقعہ تھا, اور اس کی تفصیل میں نے جہاں تک گیا ہوں تو خاص طور پر ترکی میں جو اس وقت معاملات ہیں, 2023 میں ان کا یورپ کے ساتھ جو معاہدہ تھا وہ بھی ختم ہو رہا تھا. 100 سالہ معاہدہ تھا جس کے تحت استنبول وہاں کا حصہ تھا. اب پھر یہ اپنے فیصلوں میں آزاد ہوں گے, اور یہ میرے خیال میں یہ سب کچھ الگ کر سکتے ہیں. تو یہ اس کا بھی ایک شاخسانہ ہو سکتا ہے. تو یہ چیزیں لنک ہوتی ہیں. اس کی مزید تفصیلات آنے والے دنوں میں آپ سے شیئر کروں گا بڑی ڈیٹیل سے. اب تک کی اہم جو چیزیں تھیں میں نے آپ کے سامنے رکھی. امید کرتا ہوں
کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے, بیل آئکن کو پریس کیجیے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہے. اگر آپ ہمارے ویڈیوز میں مزید بہتری چاہتے ہیں تو کائنڈلی کمنٹس کیجیے, ہمیں بتائیے تاکہ ہم اپنی ویڈیوز میں بہتری بھی لے کے آئیں اور آپ کے لیے بہتر سے بہتر مواد آپ کے سامنے رکھے جائے. اسی کے ساتھ دیجیے نعمان خان کو پاک افیئر سے اجازت. اللہ نگہبان.